बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वैसे अमेरिका और ईरान के दरमियान तो सीज़ फायर 8 अप्रैल से नाफिज है, ताहम इस दौरान सूरत गैर यकीनी और मुबहिम रही और तनाव का भी शिकार रही है। ताहम अब भरपूर मुज़ाकराती अमल के नतीजे में मुस्बत इशारे सामने नज़र आ रहे हैं और ये तवक्कुआत सामने आ रही हैं आलमी मीडिया की जानिब से, चाहे वो अरब मीडिया हो या अमरीकी मीडिया, कि अमरीका और ईरान के दरमियान जो मामलात हैं वो किसी हतमी मुफाहमत की तरफ बढ़ रहे हैं। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने 24 घंटे का दौरा किया। मुख्तसर दौरा था लेकिन नतीजा खेज दौरा रहा। ISPR के मुताबिक इस दौरान उनके ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान साहब से मुलाकात हुई, ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर डॉक्टर बाकर कालिबाफ साहब से मुलाकात हुई जो कि ईरान की मुज़ाकराती टीम के सरबराह मुकर्रर किए गए। इसके अलावा ईरान के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्बास इराक़ची साहब से उनकी मुलाकात हुई और उनको जब वो पहुँचे थे तेहरान तो ईरान के वज़ीर दाखिला ने रिसीव किया था। और इन मुज़ाकराती अमल में जो फोकस रहा वो यही रहा कि इसको मानीखेज़ मुज़ाकरात को बनाया जाए और डी एस्केलेशन की तरफ मामलात को ले जाया जाए। हमने ये भी देखा, कल भी हमने शॉट चलाया था अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का, जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान इस सारे मामले में जो है वो एक प्राइमरी इंटरलॉक्यूटर है और उसका किरदार अदा कर रहा है, सालिस का किरदार अदा कर रहा है, मुज़ाकरातकार का किरदार अदा कर रहा है। और आज भी उन्होंने गुफ्तगू की मीडिया से और उन्होंने भी इस उम्मीद का इजहार किया कि ईरान के हवाले से प्रोग्रेस हो रही है और इसकी हतमियत से नहीं कहा जा सकता कि 24 घंटे 48 घंटे या कुछ दिनों में अमेरिका के भी वज़ीर ख़ारजा कह रहे थे कि वो इस पोजीशन में होंगे कि इस हवाले से कोई बड़ी खबर दें। आइए आपको सुनाते हैं कि उन्होंने क्या कहा इस हवाले से। There's been some progress done, some progress made. Even as I speak to you now, there's some work being done. There is a chance that whether it's later today, tomorrow, in a couple days, we may have something to say. But this issue needs to be solved. दिस इशू नीड्स टू बी सॉल्व। तो ये एक रिजॉल्व और एक विल का भी इजहार किया जा रहा है, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। साथ में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब चीन के 4 रोज़ा दौरे के सिलसिले में आज वो होंगजू पहुंचे। बहुत ही खूबसूरत और मुतहरक शहर है, बड़ा उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, बड़े खूबसूरत मनाजिर हमने देखे और वज़ीर आज़म ने सोशल मीडिया पे पोस्ट भी किया कि वो एक खूबसूरत मुतहरक शहर में पहुंचे हैं जहाँ पर IT जो है उसके बहुत ज़्यादा जो है वो काम हो रहा है, बहुत ज़्यादा अली बाबा का जो बहुत इंटरनेशनल लेवल का वहाँ पर पूरा नेटवर्क है वो मौजूद हैं, कंपनीज मौजूद हैं, उनकी अहम मुलाकातें होंगी और जो CPEC फ़ेज़ 2 है वो इस दौरे का मरकज़ व महवर है। साथ में आपके में है कि हम डायमंड जुबली मना रहे हैं, 75 साल ईरान, चाइना और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के, तो वो भी इसमें बड़ा अहम सतून होगा, उस पर भी हम प्रोग्राम में गुफ्तगू कर रहे होंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो ईरान अमेरिका के दरमियान मामला है गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आदिल नजम साहब ने, वेरी नोटेड एनालिस्ट, माहिर बैन अक़वामी अमूर, हमें USA से ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर हैं, हमें ज्वाइन किया उन्होंने, आपका बहुत शुक्रिया। और एयर मार्शल रिटायर्ड आमिर मसूद साहब ने हमें ज्वाइन किया, दिफाई उमूर के माहिर हैं, बहुत शुक्रिया तीनों मौजूद को। डॉक्टर आदिल नजम साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगा। इस दौरान थ्रू आउट ये जब मिडल ईस्ट में क्राइसिस रहा और अभी भी सीज़ फायर तो है, लेकिन कहा जा रहा है कि अब मुस्बत पेशरफ जो है वो मुतवक्के है, और चाहे वो अभी आपने सुना अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा हों या इंटरनेशनल मीडिया हो। सर आपकी क्या असेसमेंट है जो तेहरान में मुज़ाकरात हुए हैं, उससे कोई हम किसी MOU की तरफ, वो जो कहा जाता है कि एक मुफाहमत की यादाश्त या अबूरी मुआहदे की तरफ बढ़ रहे हैं आगे? बहुत शुक्रिया अनवर साहब, आपने जिस तरह बात की बिल्कुल लगता यही है और दुआ यही है, क्योंकि कई बार हमें पहले भी लगा है ना, पिछले हफ्ते भी हम करीब थे और उससे पिछले हफ्ते भी हम करीब थे, लेकिन करीब होने से पहुंचने तक का जो फासला है उसमें 2 फ़रीक़ैन और 2 फ़रीक़ैन के दस्तखत और एक तीसरे की रजामंदी चाहिए, और वो तीसरा जो है वो हमेशा गंद भी डालता है, और ये दोनों भी जो हैं खुसूसन उसमें जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो कई बार उसमें जो है वो मुकर जाते हैं एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन इस वक्त उम्मीद भी यही है और लगता भी है कि वी आर नियर समथिंग। मेरी गुजारिश सिर्फ ये होगी, आपका जो इब्तदाइया था उसमें आपने लफ्ज़ हतमी इस्तेमाल किया और मैं कई चैनल्स पे हतमी लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, मेरे ख्याल में हमारी दुआ हतमी है लेकिन हतमी की उम्मीद कोई नहीं है। अच्छा, आपने दूसरा जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अबूरी शायद कोई हो, ये अबूरी हो सकता है, अबूरी इज़ टू माइल्ड एंड हतमी इज़ टू स्ट्रॉन्ग। एक स्टेप है जो हमें करीब ले जाएगा किसी एक हल के,
اور وہ ایک بہت امپورٹنٹ سٹیپ ہے، تو میں اس کو انڈرمائن نہیں کر رہا، لیکن یہ سوچ لینا کہ اگر کسی کاغذ پہ ایک پہ 8-9 بلٹ پوائنٹ ہوں گے، اس پہ انہوں نے اگر اگری کر بھی لیا تو مسائل ختم ہو جائیں گے اور آپ کسی اور موضوع پہ چل نکلیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ دیکھیں ایم او یو جو ہوتا ہے وہ اگریمنٹس کی جو ٹائپولوجی ہے اس میں سب سے نچلی چیز ہوتی ہے، بیسکلی جس طرح انشاءاللہ کہتے ہیں نا، ہاں جی انشاءاللہ میں آ جاؤں گا، اسی قسم کی ایک بات ہے یا اس سے تھوڑی زیادہ ہے، اور خصوصاً ان ممالک اور جو ان کی تاریخ ہے اس میں اس سے مکرنا جو ہے زیادہ مشکل نہیں ہے، لیکن اگین آئی ریپیٹ اٹ از اے ویری امپورٹنٹ فرسٹ اسٹیپ، کیونکہ پہلا اگر قدم نہیں ہوگا تو دوسرا تیسرا تو کبھی بھی نہیں آئے گا۔ یس، اب نظر یہ آ رہا ہے کہ جس کو ہم ایم او یو کہہ رہے ہیں وہ ہے کیا، وہ بارگیننگ ہے اس کنڈیشنز پہ جس پہ باتیں آگے چل سکیں ان مور سیریس ویز۔ آپ کے جو مہمان ہیں وہ مجھ سے کہیں بہتر جانتے ہیں ڈپلومیٹک پروسیسز کو، کہ جو دوسرے مسائل ہیں نا، جس طرح نیوکلیئر کا مسئلہ جی، ہے، جس طرح جو پراکسیز اور لبنان وغیرہ کا مسئلہ ہے، وہ خط و کتابت سے نہیں حل ہونے لگے، اس کے لیے بیٹھ کے ایکسپرٹس لیول پہ بڑی گہری باتیں کرنی ہوگی۔ لیکن اس کے شروع ہونے کے لیے جو کنڈیشنز ہیں وہ سیٹ ہو رہی ہیں، اور میرے خیال میں میں نے اور آپ نے کئی بار اس مسئلے پہ بات کی ہے پچھلے کچھ ہفتوں میں، میرا موقف ابھی بھی یہی ہے، اصلی مسئلے دو ہیں، بارگین دو چیزوں پہ، بارگین اس پہ ہے رولز آف انگیجمنٹ آن ہرموز، یس، کہ ہرموز سے جو کشتیاں نکلتی ہیں وہ کس طرح نکلیں گی۔ ایران نے بھی بالکل پیچھے نہیں ہٹنا اور امریکہ نے بھی نہیں ہٹنا، لیکن کوئی رول ایسے طے ہو جائیں گے کہ کشتیاں جو ہیں ان کی کاروائی پھر سے شروع ہو جائے۔ اور آپ نے پچھلے ہفتے میں دیکھا ہے خصوصاً چین کے دورے میں کہ 2-3 دن میں 50 جہاز جو ہیں وہ نکلیں، وچ از اے ویری بگ نمبر۔ سو ایک طرف یہ کہ اس کے رولز کیا ہوں گے وہ ہوگا، اور دوسری طرف جو ہے وچ آئی تھنک از سینٹرل، آئی تھنک لوگ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ایران کی جو ریکمپنسیشن ہے، جو فائنینشیل رولز ہے، مقاصد، ان کے بارے میں کوئی کلیئرٹی ہو، وہ ایران کے لیے ایگزسٹینشل ہے، اس کے بغیر نہیں موو ہوتا، کیونکہ اتنی ساری کارروائی کے بعد، اتنی ساری کاسٹ کے بعد ایران اگر اس کے بغیر نکل جاتا ہے تو دین دیر از نو اگریمنٹ۔ اس کی یس، ایک صورت ہو سکتی ہے لوزنگ آف سینکشنز، ایک صورت ہو سکتی ہے انفریزنگ آف اکاؤنٹس، تیسری صورت جو میں سب سے مشکل ہے وہ ہو سکتی ہے سم سارٹ آف اے ٹول ارینجمنٹ۔ لیکن یہ دو جب فیصلے ہو جائیں گے تو پھر اس یادداشت ہے نا، بیسکلی میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ، ایک طرح سے ایک یادداشت پہ سائن ہو جائے گا، اچھا یار اب ہم سیریس بات کرنے کو تیار ہیں، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، لیکن یہ نہ سمجھیں کہ یہ مسئلہ حل ہو رہا ہے۔ ویری امپورٹنٹ۔ ڈاکٹر صاحب، میں عادل صاحب آپ سے ایک اور سوال کر کے پھر میں ڈاکٹر جمیل صاحب کے پاس جاؤں گا۔ جب لاسٹ ٹائم فیلڈ مارشل صاحب تہران گئے تھے تو آپ کو یاد ہوگا اسٹریٹ آف ہارموز کھولنے کا اعلان سامنے آ گیا تھا ایران کی جانب سے، لیکن امریکہ نے بحری ناکہ بندی نہیں کھولی تھی، اور پھر وہ معاملہ بیک ٹو اسکوائر ون ہو گیا کہ ایران نے اس کی دوبارہ بندش کر دی۔ اب جو اس وقت جو خبریں زیادہ تر آ رہی ہیں کہ جو آپ نے بھی جیسے کہا کہ جن کو ہم ٹرمینالوجی میں کہتے ہیں لو ہینگنگ فروٹس، ویسے تو وہ بہت بڑا سٹیکنگ پوائنٹ ہے کہ ٹال کیا ہوگا اس کی جو ہے وہ انہوں نے پوری ایک اتھارٹی کریٹ کرنے کی بھی بات کر دی ہے ایران نے اسٹریٹ آف ہارموز کے حوالے سے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ معاملہ اگر طے ہوتا ہے اور کوئی پیش رفت آتی ہے جس کی جانب جو ہے وہ اشارے بھی سامنے آ رہے ہیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان بہت سے جو اختلافات تھے ان میں خاطر خواہ کمی آئی ہے، یہ معاملہ اور ایران کی کمپنسیشن کی آپ بات کر رہے ہیں، اور ٹول بھی میرے خیال میں اسی کی صورت میں بھی آ رہا تھا کہ بہت زیادہ ان کے ٹارگٹس ہٹ ہوئے ہیں اور وہ بہت زیادہ اس وجہ سے وہاں پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا 28 فروری سے پہلے بھی وہاں پر یہ پرابلم آئی تھی اور ڈالر بہت مہنگا ہو گیا تھا، تو لوگوں کا پروٹیسٹ بھی وہاں بہت زیادہ ہو رہا تھا اگینسٹ دا رجیم۔ اس وقت تو آیت اللہ خامنہ ای صاحب سپریم لیڈر تھے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس اسٹریٹ آف ہارموز پہ کوئی ہم ایم او یو 48 گھنٹوں میں، 24 گھنٹوں میں یا کچھ دنوں میں سامنے آ سکتا ہے؟ I hope so. I very much hope so. I very much hope so. لیکن میں again cautiously بات کر رہا ہوں، میں مختصر رکھوں گا آپ کے مہمان جی، کی، میں سننا چاہتا ہوں، سیکھنا چاہتا ہوں میں، لیکن جو آپ نے بات کی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں ہم بھول جاتے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہرموز تو کھلا ہوا تھا نا، 85 دن پہلے تو کھلا ہوا تھا، جی، پھر جب یہ اسلام آباد کے ڈائیلاگ ہوا اس کے بعد جو ہے اسٹریٹ آف ہرموز پھر کھل گیا جی، کچھ جیسے ہی، لیکن کھلا وہ امریکہ نے اپنا جو ہے وہ لگا دیا اس پہ۔ سو وی ہیو بین ہیئر، اس لیے آپ کوشش اس لیے ہوں کہ یہ اس میں مسائل آتے رہتے ہیں، بمپس آتے رہتے ہیں، اور یہ بمپ سے بڑا ہے۔ اس وقت اگر میرا کوئی ڈر ہے، اینڈ آئی ہوپ آئی ایم رانگ، میرا ڈر یہ ہے کہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کو جو ہاکس ہیں یا اسرائیل لابی ہے یا ان کے اپنے ہاکس ہیں، وہ جو ان کی طرف سے جو پش آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یار ایک بار جانے سے پہلے سلیج ہیمر کر دو، اچھا، یہ ویسے ہی گر جائیں گے۔ سو دیر از اے لائکلی ہوڈ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں ہو، میں اسپیکولیٹ کر رہا ہوں لیکن آئی ہوپ آئی ایم رانگ،
کہ اچھا میں سائن اگر کروں گا بھی تو اس سے پہلے میں ایک جو ہے نا کوئی بڑی کاروائی کروں گا، بڑا پٹاخہ کروں گا، تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ میں جیت گیا، اور پھر میں کہوں گا کہ اچھا جی میں جیت گیا۔ ٹھیک. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ دیٹ انڈر ایسٹیمیٹس کہ ایران کیا کرے گا، یس. اینڈ ایٹ دس پوائنٹ میڈ کلیئر کہ وہ جیسے ہی ہوگا وہ ایک دم اس پہ کرے گا گلف پہ۔ دیٹ از وائی اب گلف جو ہے کہ ممالک جو ہیں ان سے ریزسٹنس آ رہی ہے۔ تو ایک طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس جو پش اینڈ پول ہے نا، وہ ایک ان کے ہاکس ہیں، ایک ان کے ابھی بھی جو کچھ نہ کچھ الائز ہیں گلف میں، اس کی وہ ہے، اور تیسرا جو سب سے بڑا وہ یہ ہے کہ ایران ہیز ڈیمونسٹریٹڈ کہ جو آپ ازیوم کرتے ہیں وہ کرے گا، یا چپ جہاں وہ آپ ازیوم کرتے ہیں وہ چپ رہے گا، وہ شاید نہ رہے۔ ویری تو امپورٹنٹ. مجھے ڈر ہے کہ اگر یہ ہاکس والا آئیڈیا کہ یار جانے سے پہلے ایک پٹاخہ اور چلا دو، اس if پہ that happens it ہاں can unravel۔ اس پہ ذرا رائے لیتے ہیں، میرے ساتھ رہے گا ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب. سر آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ کچھ خدشات بھی ہیں ڈاکٹر عادل نجم صاحب نے جس کا اظہار کیا، اور وہ اس لیے بھی صحیح ہیں کیونکہ اس طرح کا رہا بھی رہا ہے، ایٹیچیوڈ بھی رہا ہے نا. آپ اپنے ماضی کو دیکھتے ہیں کسی ملک کے تو آپ اس پہ نتائج اخذ کرتے ہیں، اسپیشلی انڈر پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ. آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ اس طرح کا کوئی ہاکس کی جانب سے پریشر آیا تو اس وقت گنجائش ہے؟ اس وقت جو ماحول ہمیں نظر آ رہا ہے، ہمیں تو ماحول یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کے وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ پروگرس ہیز بین میڈ، but I will be, or US will be in a position to say in couple of days or in 48 hours or 24 hours. آپ کیسے انالائز کریں گے ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب؟ جی ہاں، اس کو دیکھ لیتے ہیں نا کہ اس کو خطرات اور خدشات جو ہیں وہ تو بالکل ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، اور اس کے اسباب اور عوامل بھی ہیں اس خطرات اور خدشات کے۔ ایک تو ہاکس کی بات تو ہو ہی گئی، لیکن اس سے اور بڑا ایک اس پہ جو ہے لیئر آف آرگومنٹ وہ یہ ہے کہ نیتن یاہو یا اسرائیلی لابی وہ تو اپنی تن من دھن کی بازی لگائے بیٹھی ہے کہ کسی طرح اور دوبارہ ایک دفعہ اسٹرائک ہو جائے۔ پہلے تو یہ کہ وہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ یہ سیز فائر رہے، وہ چاہتے تھے کہ سلسلہ جاری رہے، اور وہ رک گیا، لیکن اب وہ ان کی خواہش۔ تو یہ دو اگر منطق سامنے رکھ لیں تو یہی ہمارے لیے کافی۔ اور تیسری منطق یہ ہے کہ جتنی ہجانیت اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں طاری ہوگی، بڑی آسانی سے اس کا ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک طرف تو جب کل نیو یارک میں نکلے یا جہاں نکلتے ہیں تو نعرے لگنا شروع ہو جاتے ہیں، دوسری طرف ان کی ریٹنگ جب بھی شروع ہوتی ہے وہ نیچے ہی جا رہی ہے، تیسری طرف ان کی مہنگائی جس طرح پرائس ہائیک ہو رہا ہے، لوگ وہاں پے چیک ٹو پے چیک رہتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس میں، اور وہاں ان کے لیے زندگی بسر کرنا مشکل ہوتی جا رہی ہے۔ ان چاروں عوامل کو ملا کے اگر اس کا وزن کر لیں تو اس کا وزن تو بہت ہے۔ کیا یہ وزن ڈونلڈ ٹرمپ برداشت کر لیں گے، یا وہ اسرائیلی لابی اور نیتن یاہو اور ہاکس کا وزن برداشت کر لیں گے؟ ابھی دیکھنا یہ یہ پلڑا دونوں کا برابر جا رہا ہے، لیکن میرا اپنا ماننا یہ ہے جو اشارے مل رہے ہیں، جس میں مارکو روبیو کا تازہ ترین اشارہ، اور گزشتہ شب مارکو روبیو کا اشارہ، ڈونلڈ ٹرمپ کے اپنے اشارے کہ جی ہم بہت نزدیک پہنچ گئے لیکن ہم تیار بھی ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ وہ تیار ہے، یہ حقیقت ہے کہ ان کے 13 جو بیسز ہیں ان پر بہت نقصان ہوا، اور یہ ان کی اپنے نیو یارک ٹائم میں چھپ چکا ہے۔ یہ جان ویر شائمر اس کی تصدیق کرتے ہیں مختلف تحقیق کرنے کے بعد، جو پروفیسر ہیں پولیٹیکل سائنس کی شکاگو یونیورسٹی میں، آج بھی ان کا وی لاگ موجود ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی 13 بیسز تو بالکل اس میں تباہی بربادی ہو گئی ہے۔ تو اتنی تباہی بربادی کے بعد انہوں نے ریپلینشمنٹ کیا ہے، سارے تو ریپیئر نہیں کیے، لیکن عام زمینیشن اور باقی جو ان کا چیزیں جو اس وقت اسٹرائک کے لیے ان کو ضرورت ہے، وہ ضرورت امریکہ نے پوری کر لی ہے۔ تو اب جس اس پلڑے میں اگر دونوں میں یہ ڈال کے دیکھا جائے تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ جو دنیا کا پریشر، عوام کا پریشر وہاں، اور کانگریس کے باقی افراد کا پریشر ہاکس کے علاوہ، ان تمام کو دیکھا جائے تو ان کا وزن بڑھتا جا رہا ہے۔ اور اسی لیے وہ جو تلخی والی بات آئی نیو یارک ٹائم میں کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب گفتگو کی نیتن یاہو سے 2 مرتبہ، دونوں دفعہ تلخی پیدا ہوئی، وہ یہی وجہ ہے ڈس ایگریمنٹ کی۔ اور اس سے پہلے جیڈی وینس کی بھی تقریباً 1 ماہ پہلے یہ گفتگو لیک ہوئی تھی، جس میں بتایا گیا تھا کہ جیڈی وینس کے ساتھ ساتھ بھی تلخی پیدا ہوئی تھی گفتگو میں نیتن یاہو کے۔ تو اگر اس کا آغاز اگر فائنلی کیا جائے تمام باتوں کا، تو محسوس ہوتا ہے کہ جو اس وقت بات ہو رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس کی امید زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ دونوں پارٹیز کی مفاد میں ہے۔
دراصل اگر ایران کی بات کی جائے جی تو کیا ایران متحمل ہو سکتا ہے ایک طویل عرصے کے لیے کہ اس کی تمام بندرگاہیں بند رہیں اور اس کی تمام جو $90 بلین کی ان کی آمدن ہے تیل سے وہ ختم ہو جائے، اور اس کے علاوہ ان کی خوراک کی جو کہ وہ 20 سے 30 ملین ٹن ہر سال منگواتے ہیں خوراک، وہ نہ ملے ان کو ٹائم پر؟ کیا وہ چاہتی ہیں کہ جو 6 ملین لیٹر ڈیلی کا ڈیفرنس ہے ریفائنڈ آئل کا، جو پیٹرول اور ڈیزل کا، ان کو جو وہ خود ریفائن نہیں کرتے ہیں باہر سے منگاتے ہیں، تو 6 ملین لیٹر ڈیلی کا اگر لگائیں تو کتنے پہیے رکیں گے ایران کے؟ ٹھیک ایران ٹھیک ہے ایبزارب کر سکتا ہے، درست ہے امریکہ کے کم مقابلے میں زیادہ ایبزاربشن پاور ہے ایران کے پاس، لیکن انلمیٹڈ نہیں ہے، یس تو لہٰذا دونوں کی ضرورت ہے، دونوں کی گلف ضرورت ہے کنٹری کی ضرورت سر، ہے، دنیا کی امپورٹنٹ ضرورت اس پہ دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں. آپ نے کہا دونوں کی ضرورت ہے، اور بالکل آپ سے میں اتفاق کرتا ہوں، اور پوری دنیا کا پریشر بھی بہت زیادہ ہے. ایئر مارشل عامر مسعود صاحب، سر آپ سے جاننا چاہوں گا اس وقت آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ ملٹری آپشن ہے اس وقت؟ جیسے ڈاکٹر عادل نجم صاحب کو خدشہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایگو کی یا اپنا ایک وار وکٹری نیریٹو کے لیے جو ہاکس ہے ان کی ایگو سیٹسفیکشن کے لیے کچھ سلیج ہیمر کا استعمال کر کے کہیں کہ اب میں سائن کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کے ان انٹینڈڈ کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں وہ ملٹری آپشن اس وقت آف دا ٹیبل ہے اور ڈپلومیٹک پاز بھی ہے اور اسی سے ریزولوشن نکلے گا؟ جی بہت شکریہ آپ کا. میرا خیال میں ڈاکٹر عادل نے اور ڈاکٹر جمیل نے بڑے مفصل انداز میں تمام چیزیں بیان کی ہیں، اور میں تقریباً تمام چیزوں سے ایگری بھی کرتا ہوں. اور دیکھیں ملٹری آپشن جو ڈاکٹر عادل نے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ ایک خدشہ ہے جو اسرائیل چاہ رہا ہے، کیونکہ اسرائیل کی یہ ہمیشہ سے خواہش رہی ہے کہ یہ جو آخری دیوار کھڑی ہے ایران کی صورت میں اس کو ختم کیا جائے. لیکن اسرائیل اور امریکہ دونوں کی میرا خیال میں آبجیکٹیوز ایک نہیں ہیں، ایران کے متعلق بھی اور مڈل ایسٹ کے متعلق بھی. امریکہ ایز اے پاور اینڈ ایز اے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا سب سے بڑا جائنٹ ہونے کے ناطے اس کا جو سب سے زیادہ خریداری ہے وہ ادھر ہی ہے، Yes. مڈل ایسٹ میں ہی ہے، Yes. اور انہی ممالک سے ہے جن کے لیے ایران ایک بوگی کے طور پہ استعمال ہوتا رہا ہے اور ہوتا رہے گا. تو ایران کا سٹیٹس کو مینٹین رکھنا اور ایران کو کمپلیٹلی نیوٹرلائز نہ کرنا میرا خیال میں امریکہ کی ایک پالیسی کا حصہ ہے، جبکہ اسرائیل چاہتا ہے کہ اس کو بالکل تہس نہس کر دیا جائے. یس سو ملٹری آپشن امریکہ نے جو اپنی آخری استعمال کی، اور جس میں انہوں نے کہا تھا، ٹرمپ نے دھمکی بھی دی تھی اس سے پہلے کہ جی ہم جو ہے اس کو سویلائزیشن کو ختم کر دیں گے، تو وہ دھمکی کے طور تک تو ٹھیک تھی، اور انہوں نے جو حملے کیے وہ تھوڑے بہت انہوں نے اسرائیل کے ساتھ مل کے ان کے انفراسٹرکچر پہ کیے، برجز پہ کیے، اور ایک آدھا ان کے انرجی اس کے اوپر بھی کیا. بٹ دیٹ واز مور آف اے سمبولک تھنگ، اور اس سے جتنا نقصان ہوا ایران کو اس سے زیادہ میرا خیال میں انہوں نے جو کاؤنٹر حملے کیے دبئی پہ، یو اے ای میں، کویت میں اور قطر میں، تو ان کو زیادہ نقصان ہوا. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ امریکہ اور یہاں ٹرمپ کے پاس یہ ابھی ایک اسٹیمنا موجود ہے، اور یہ ایک آئی وڈ سے کہ آپشن ہے کہ وہ فردر کسی قسم کی ملٹری ایسکیلیشن کریں، بیکاز آلریڈی جو یہ جنگ ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کافی حد تک ختم ہو چکی ہے ایران کے فیور میں. حالانکہ ایران نے بڑی سفرنگ کی ہے، بہت سیکریفائس کیا ہے، بہت ساری چیزیں ان کی جو ہیں وہ تباہ ہوئی ہیں، اور میرا خیال میں اس کو بہت وقت لگے گا ریکور کرنے میں بھی. بٹ اوور آل ایک مورل وکٹری بھی ہے، ایک ملٹری وکٹری بھی ہے، اور ایک ڈپلومیٹک وکٹری بھی ہے، اور انفارمیشن ڈومین میں بھی آپ سمجھیں کہ یہ پہلی دفعہ ہے کہ اتنے بڑے ملک کے خلاف ایران کی وکٹری ہے، جو کہ آپ دیکھتے بھی ہیں سوشل میڈیا پہ بھی وہ چیز نظر آ رہی ہے. دا اونلی تھنگ واز کہ انہوں نے سرنڈر نہیں کیا. They kept standing against a military might of Israel and America, which is unprecedented in the history. اور اس کے علاوہ جتنی بھی کنٹریز تھیں ان کے ارد گرد وہ بھی سب ہوسٹائل تھیں، بٹ they were able to sustain and they were able to retaliate and inflict a cost on America also. دیکھیں اس وقت جتنی انفلیشن عادل نجم صاحب بتا سکیں گے ہائی ہے امریکہ کی، it is all time high. فوڈ اور جو پرائسز ہیں انرجی کی اور جو اس کی فیول کی، وہ بھی آل ٹائم ہائی ہیں اس وقت امریکہ میں. تو دے ہیو انفلکٹڈ اے کاسٹ. ابھی ریسنٹلی آیا تھا ایک اسٹڈی آئی تھی کہ 42 ایئر کرافٹ ان کے ڈیمیج تباہ ہوئے ہیں، ڈیمیج نہیں تباہ ہو چکے ہیں، اور وہ بھی اسٹیٹ آف دا آرٹ جہاز تھے، ان میں ایئر ریفیولرز تھے، ایویکس تھے، C-130s تھے، F-35 تھا، F-15 تھے. سو دے آل مطلب ہیو گون ایکچولی. اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ شاید اور بھی زیادہ ان کے کچھ جہاز ہوئے ہیں، ان کو نقصان پہنچا ہے. اور اس کے علاوہ بہت سارے دیکھیں، ایک ٹومو ہاک جو ہے اس کو استعمال کرتے تھے شاہد کے اگینسٹ،
بلکہ کافی سارے کرتے تھے ٹوماہوک. شاہد ڈرون جو ہے اس کی قیمت 25 سے لے کر $50,000 تک ہے, اور ایک ٹوماہوک کی قیمت 3.5 سے $4 ملین تک ہے. Yes. سو سی دا مطلب کاسٹ وچ ہیز بین انفلیکٹڈ, اور وہ جتنا وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں کتنے بلینز آف ڈالرز جو ہے, اور تقریباً 30 سے $50 ملین تک کا نقصان ہوا ہے اس جنگ میں. 29 یا 30 بلین ڈالر کا کہہ رہے تھے جو آرم سروسز کمیٹی میں انہوں نے کہا تھا. جی ایگزیکٹلی. سو اوور آل بہت ایک کاسٹ انفلیکٹ ہوئی ہے, اور اس کا جو سیکنڈ آپشن جو میرا خیال میں جو اب دیکھنے والی ہے وہ یہ کہ ٹرمپ صاحب خود بھی ایک ڈائلیما میں ہے, کیونکہ وہ ایک گینگسٹر طرح کی ان کی مینٹلٹی رہی ہے, اور وہ اپنے آپ کو ہمیشہ یہ شو کرتے ہیں کہ ہی ہیز نیور بین ایبل ٹو چیکن آؤٹ, اور ابھی جو گیم ہے وہ ساری اسی چیز کی ہے کہ ہو از گوئنگ ٹو بلنک فرسٹ. تو ایرانیئنز آلسو نو دیٹ دے آر آن اے ویری اسٹرانگ پوزیشن, اور وہ 2-3 چیزیں منوانا چاہتے ہیں بڑی سیریسلی, اور اس میں ایک چیز یہ ہے کہ یہ اگر کسی قسم کی پیس ڈیل ہوتی ہے تو یہ سسٹینیبل ہو اور چلے, اور یہ میڈنس بار بار نہ ہو اور 6 مہینے بعد یا 8 سال بعد کے آ کے حملہ کر دیا اور کبھی نیوکلیر کا ریزن بنا لیا, کبھی کوئی اور ریزن بنا لیے. دوسرا ایک اتھارٹی بنے اسٹریٹ آف ہارمز پہ جس کا کنٹرول ایران کے پاس ہو, اور اس کا تعلق کوئی امریکہ سے نہ ہو, اور اس کا اوور آل کنٹرول عمان اور ایران کے پاس ہو. اور تیسری چیز جو یہ ہے کہ اور وہ ان کے پاس آئی وڈ سے کہ آفٹر دس وار, میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ہارے نہیں ہیں, بیکاز ان کی ملٹری اسٹرینتھ جو ہے وہ زیادہ ہو چکی ہے. ان کے پاس جو کیپیبلٹی تھی ڈرونز بنانے کی وہ انکریز ہو گئی ہے اوور پیریڈ آف ٹائم. میزائلز ان کے پاس اسٹاک زیادہ اس وقت موجود ہے. اکانومی ایک ایسی چیز ہے جو انہیں ریکور کرنی پڑے گی, اور اس کے لیے جس طرح ڈاکٹر عادل نجم نے کہا کہ وہ کمپنسیشن چاہ رہے ہیں, اینڈ دے وانٹ دیٹ کمپنسیشن ویری سیریسلی, ناٹ اونلی آف دا وار بٹ وہ والے پیسے بھی جو آلریڈی ہولڈ کیے ہوئے ہیں امریکہ نے, فروزن ایسیٹس جو ہاں جی جو کہ ان کو دینے ہیں, جس کو امریکہ مانتا ہے کہ انہوں نے ان کو کیا ہوا ہے, اینڈ ہی ہیز ٹو ریلیز دوز ایسیٹس فار ایران. سو یہ اوور آل ایک سینیریو بنا ہوا ہے جس کو میرا خیال میں آنے والے 2-3 دنوں میں سمجھنا ہوگا. پاکستان ایز اے میڈیٹر از پلئنگ اٹس رول, بٹ ایران از دا ون وچ ہیز سفرڈ موسٹ اینڈ ہیز سیکریفائز موسٹ. سو فائنلی کال جو ہے وہ ایرانینز کی ہوگی, اور چائنا جانا پرائم منسٹر کا امپورٹنٹ اس لحاظ سے ہے کہ اس وقت اگر کوئی کنٹری انفلوئنس کر سکتی ہے ایران کو تو میرا خیال میں وہ چائنا ہے جس کا سب سے زیادہ انفلوئنس ہے. ڈاکٹر عادل نجم صاحب, ہاں یہ جو اینڈ کی بات کی ہے بچوں کو اس کا بھی جواب دیجیے گا کہ چائنا کا بھی وزٹ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہوا, اس کا ٹیک اوے آپ کے خیال میں کیا تھا, اور یہ جو بات کر رہے ہیں ایئر مارشل صاحب کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کا چائنا میں موجود ہونا, اور چائنا عباس اراغچی صاحب بھی اس سے پہلے گئے تھے چائنا میں, چائنا کا بڑا کردار رہا ہے. پھر امریکہ کے صدر کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو ٹرمپ صاحب نے جب میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے کہا چائنا بھی چاہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز جو ہے وہ کھلے اور اس جنگ کا جلد از جلد خاتمہ ہو. کتنا بڑا فیکٹر ہے چائنا؟ ہم نے ان کے دورے کے بعد دیکھا رشین پریزیڈنٹ بھی چائنا گئے تھے. ڈاکٹر عادل نجم صاحب, اور سر امریکہ کے اندر کی سچویشن بھی بتائے گا. کانگریس میں ان کے جنگی اختیارات محدود کرنے کی سینٹ سے تو پاس ہو گئی تھی, پھر ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز کا انہوں نے اجلاس مؤخر کر دیا کیونکہ ڈر تھا کہ ڈیموکریٹس ول کیری دا ڈے, اور تلسی گبارڈ صاحبہ کا استعفیٰ بھی منظور کر لیا ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے. اچھا, بہت ساری اس میں چیزیں ہیں. اگر اس کے جو 2 آپ کے سوال ہیں کہ امریکہ میں کیا ہو رہا ہے اور چین, میں دوسرے کو اگر پہلے لے لوں بہت مختصراً, آپ کے مہمان جو ہیں وہ مجھ سے زیادہ لائق ہیں, مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. ایک چیز پہ میں تھوڑی سی ایک نوانسڈ ویو دوں گا. میرے خیال میں امریکہ کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹلی جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ اس لیے نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کا جو انٹرنل اکنامک امپیکٹ ہے وہ اتنا نہیں ہے اچھا جتنا ہم تصور کر رہے ہیں, جتنا باہر کی دنیا میں. اور باہر کی دنیا سے دیکھیں نا, ہمارے یہاں بھی تیل کی ہو, بھارت میں ہو, چین جاپان میں ہو, میں آسٹریلیا میں تھا, وہاں تمام جگہ پہ اس کی جو امپیکٹ ہے وہ ریل ہے. یو ایس میں ابھی تک ریل نہیں ہے, اور اس کی کچھ وجوہات ہیں. یو ایس میں اگر کوئی اکنامک گفتگو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے لانگ ٹرم افیکٹ کیا ہوں گے. سو تیل کی قیمت جہاں میں رہتا ہوں تقریباً 30% اوپر ہو گئی ہے, لیکن کیونکہ یہ ایک بڑا ملک ہے, بڑی اکانومی ہے, تیل کی اتنی اہمیت نہیں ہوتی, تو اس سے کسی نے اپنی ہیبٹس نہیں چینج کی. آپ کی سٹاک مارکیٹ ابھی بھی روز جو ہے وہ ریکارڈ بنا دیتی ہے. اس لیے نہیں کہ ایران کی جنگ ہو رہی ہے, یہاں کی بڑی اکنامک خبر جو ہے وہ اے آئی اور نیویڈیا کے سٹاکس وغیرہ ہے. سو اس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک کوشن ملا ہوا ہے, لیکن سیریس مبصرین ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوشن طویل نہیں ہے. اصلی جو قیمت ہے انٹرنل وہ ہے سیاسی, اور اس سیاسی میں بھی یہ جو ہے وار پاور ایکٹ کا کوئی امپورٹنس نہیں ہے. اچھا, یہ نہ دیکھیں نا, وہ جارج بش نے بھی نہیں اس کو فالو کیا تھا, اوباما نے بھی نہیں کیا تھا, اور ٹرمپ نے بھی نہیں کیا. سو بیسکلی ہی ول اگنور اٹ, ہی ول فائنڈ سم وے. لیکن یہ اتنا ہی سیریسلی لیتے ہیں پارلیمنٹ کو جتنا باقی سارے لیتے ہیں, خصوصاً جنگ کے دوران.
असली जो कहानी है वो आपके पहले सवाल में। आई थिंक कि इन सम वेज पुतिन का दौरा उतना ही इंपॉर्टेंट था जितना ट्रंप का था। ठीक। देखिए मैं पिछले कुछ दिन से कह रहा हूँ, शायद आपके प्रोग्राम पे भी कहा हो, लेकिन नहीं कहा तो फिर कह देता हूँ। मेरे ख्याल में व्हाट वी आर सीइंग इज के बीजिंग इज द न्यू वॉशिंगटन। इसका ये इम्पोर्टेंट। मतलब नहीं वॉशिंगटन खत्म हो गया, हाँ। लेकिन जहां आपको हमें हम सारे जो बैठे हुए हैं यहाँ, हमारी जो तारीखी आदत है वो ये है कि जब कोई वॉशिंगटन जाता है तो समझो कि क्यों गया, क्योंकि वो बड़े चौधरी साहब का घर है। अब एक और बड़े चौधरी साहब आ गए, उनका भी घर है। तो वहां डोनाल्ड ट्रंप भी गए, वहां प्यूटन गए। प्यूटन जो है, रिमेंबर, ये उनका 27वां दौरा था। शी और प्यूटन साहब की 27वीं मुलाकात थी बीजिंग में। उससे पहले कौन गया? कनाडा के प्राइम मिनिस्टर गए। उससे यस। पहले किसने हाजिरी दी? जर्मनी की चांसलर ने दी। चले, पाकिस्तान तो हमारा पुराने ताल्लुकात हैं, हम बारी बारी जाते हैं। उसके अमेरिका के दौरे से पहले ईरान के फॉरेन मिनिस्टर गए। तो जी। आप अगर ये सिर्फ देखें ना, ये आप लिस्ट बना लें कि किस किस का जहाज उधर जा रहा है। वॉट यू आर सीइंग इज ए चेंजिंग फेस ऑफ द ग्लोबल ऑर्डर। अगेन, ओके। उसका ये मतलब नहीं है कि अमेरिका जो है खत्म हो गया, लेकिन जब पावर शिफ्ट होती है, उसके जो इंडिकेटर्स हैं उसमें से एक है ये। नाउ आई डू नॉट नो, कि मेरे पास खबर कोई नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर साहब क्यों गए। आई एम श्योर ये वाला जो दौरा है ये पहले से इसकी वजूहात भी थी, लेकिन इसकी टाइमिंग ऐसे नहीं है कि इस टाइमिंग की वजह से वहां गए। लेकिन इस टाइमिंग की वजह से आज भी हमें खबरें हुई हैं कि वो जो बैंक्वेट से पहले जो है, जो ईरान में गुफ्तगू हुई, उस पर कोई ब्रीफिंग वगैरह हुई। तो जाहिर है इन अ चेंजिंग वर्ल्ड वेयर चाइनाज रोल इज बिगर। चाइनाज रोल, मैं आखिर खत्म ये करता हूँ, चाइनाज रोल सिर्फ ये नहीं है कि वो ईरान पे प्रेशर डाल सकता है। चाइना का सबसे बड़ा रोल ये है कि वो डोनाल्ड ट्रंप पे प्रेशर डाल सकता है। यस। और अगर डोनाल्ड ट्रंप के एटीट्यूड चेंज होता है, मेरे ख्याल में उसका एक फैक्टर ये होगा कि जो उन्होंने जाके शी के साथ देखा है। लेकिन वो जो पीकॉक गेम थी ना, ये गए हैं, जी। वॉज वेरी इंपॉर्टेंट। आप, मैं सिर्फ 1 मिनट दीजिएगा। जी। वो जो ग्रेट हॉल ऑफ से जब सीढ़ियां उतर के आते हैं शी साहब, 2 मिनट लगते हैं उन्हें सीढ़ियां उतरने में। डोनाल्ड साहब ये देख रहे हैं कि मेरा बॉल रूम जितना मर्जी बड़ा हो, इनकी ग्रेट हॉल जो है वो बहुत पुराना भी है और बड़ा भी है। सो सही। यू आर सीइंग पावर शिफ्ट्स। डोनाल्ड ट्रंप अंडरस्टैंड्स पावर, and power comes from where power now comes also from Beijing. वेरी इंपॉर्टेंट। मैं जमील साहब, आपकी इजाज़त से आमिर मसूद साहब ने फिर ब्रेक से कबल जवाब ले लेते, उन्होंने चले जाना, आप हमारे साथ होंगे, और डॉक्टर आदिल नजम सभी। आमिर, एयर मार्शल साहब, आपसे सर जाना चाहूँगा, देन वी विल गो फॉर अ ब्रेक। सर, आप अब इस वक्त एज वी स्पीक, आपको जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो साहब का कहना है कि जो खबर है वो 24 घंटे, 48 घंटे या कुछ दिनों में आ सकती है, तो आप यही हम एक्सपेक्ट करें, आप भी ये एक्सपेक्ट करें कि इंशाल्लाह कोई खैर की खबर होगी? ये तो नहीं होगा जो अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया पे एक नक्शा शेयर किया हुआ है, जिसमें वो वैसे उन्होंने जो पहले भी उन्होंने बहुत सी चीज़ें शेयर करते हैं, लेकिन वो ईरान के नक्शे पे वो अमेरिका का झंडा सा लगाया हुआ है। उस ज़हनी कैफियत से पीछे हटेंगे एंड बेटर सेंस विल प्रिवेल? इसका सलमा ठीक है। जी देखिए, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ और मैं इस बात से भी एग्री करता हूँ जो आपका जवाब दिया था जब शुरू में भी आदिल नजम साहब ने, कि देखें ये सिचुएशन जो है मैक्सिमम जो इस वक्त स्टेलमेट और स्टेग्नेशन की तरफ आई हुई है, सर। उसमें एक बेहतरी ज़रूर आएगी कि एक किस्म की नोशन ऑफ विक्ट्री ट्रम्प साहब अपनी शो करेंगे और किसी तरह से मीडिया को और अवाम को कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने किस तरह से ईरान को तहस नहस कर दिया है और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और उसकी मिलिट्री कैपेबिलिटी और न्यूक्लियर ऑप्शंस और इन सब को कर दिया है। और उसमें पाकिस्तान के मीडिएटर के तौर पे जो एक रोल प्ले कर रहा है पाकिस्तान की, कोई एक किस्म की कोई बीच में कोई स्टेटमेंट वगैरह आएगी और उसको ये इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे अपनी नोशन ऑफ विक्ट्री के लिए, ताकि इस अजाब से जिसमें वो फंसे हुए हैं, जिस डायलेमा में वो फंसे हुए हैं, उससे वो निकलें और वो किसी तरह से अपने आप को भी जस्टिफाई कर सकें अवाम के सामने, पब्लिक के सामने, जो चाह रही है इस वक्त कि किसी किस्म का कोई कंक्लूजन हो, कोई सिचुएशन कोई रिजॉल्व हो किसी तरफ, और किसी तरफ ऊंट किसी करवट बैठे जो कि बैठ नहीं रहा। और ईरान इनको बैठने इस वजह से नहीं दे रहा क्योंकि ईरान ने सबसे ज्यादा सफरिंग की है
اور ایران ان تمام چیزوں کو جو وہ شرائط چاہتا ہے, چاہے وہ 60% یورینیم انریٹ جو ہے اس کی ڈسپلیسمنٹ ہے کسی جگہ پہ, یا ہوموس کا کنٹرول ان کو دینے کا ہے, یا میزائل پروگرام ختم کرنے کا ہے, یہ چیزیں ایران کو قابل قبول نہیں ہے اور ہونی بھی نہیں چاہیے, کیونکہ انہوں نے بھی کل ان لوگوں کو جواب دینا ہے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, اور they will never want this thing to happen because وہ اس وقت ایک اسٹرانگ فوٹنگ پہ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ this situation may be resolved through some sort of statement or some notion of victory which is being manufactured or architectured by the American president, but this state of ایک uncertainty اور volatility اس ریجن میں رہے گی اور شاید زیادہ بڑھ جائے, اور یہ کسی طرح سے بھی کمپلیٹ ریزولوشن کی طرف نہیں جا سکے گی. ویری امپورٹنٹ, آپ نے کہا والیٹیلیٹی جو ہے وہ رہے گی. بہت شکریہ آپ کا ایئر مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب ہمیں جوائن. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب, ڈاکٹر عادل نجم صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. چھوٹا ویورز وقفہ شامل کرتے ہیں, وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان سے آج تک ہماری کہانی, ہماری تاریخ عبارت ہے ایک جہد مسلسل سے. دشمن کی مسلط کی گئی جنگیں, دہشت گردی کا ناسور, ایٹمی قوت بننے پر لگائی گئی بندشیں, قدرتی آفات اور سیاسی بد امنی. پاکستان اور پاکستانیوں نے ان سب مشکلات کو شکست دی ہے, تو ہم پھر کیوں نہ آگے بڑھیں ایک ہو کر. مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع, سی پیک جیسے منصوبوں کے امکانات, ہمارے نوجوان, کتنی وجہیں ہیں ہمارے پاس پر امید رہنے کی. آئیں مل کر امید کے دیے جلائیں روشن مستقبل کے لیے. بلیو ان یور سیلف, بلیو ان پاکستان. ویلکم بیک ویورز. ہم گفتگو کر رہے ہیں امور خارجہ کے حوالے سے, اور جیسے میں نے ابتدا میں بتایا تھا کہ ایک تو بہت بڑا جو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اہم ایشو ہے وہ مڈل ایسٹ کرائسس ہے. ایران اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی ہے, سیز فائر تو موجود ہے جیسے میں نے ابتدائی میں کہا تھا, لیکن معاملات جو ہیں جیسے ابھی بریک پر جانے سے قبل ایئر مارشل صاحب کہہ رہے تھے کہ وولیٹائل ہی رہیں گے اور وولیٹیلیٹی پائی جاتی ہے. اور دوسرا وزیر اعظم کا چین کا دورہ, اس حوالے سے بھی ہم گفتگو کریں گے. ڈاکٹر یاسر مسعود صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے چائنا سے, بیجنگ چائنا سے, ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب اور ڈاکٹر عادل نجم صاحب ہمارے ساتھ پہلے سے موجود ہیں. ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب, سر آپ کے پاس میں چاہوں گا چائنا فیکٹر, سر اس پہ روشنی ڈالیے گا. ایئر مارشل عامر مسعود صاحب نے بھی کہا اور ڈاکٹر عادل نجم صاحب نے بھی کہا کہ اب چائنا جو ہے وہ ایک طاقت کا ایک بڑا مرکز, متبادل آپ کہہ سکتے ہیں یا برابر کا کہہ سکتے ہیں, واشنگٹن کے بیجنگ بھی آ رہا ہے. آپ کی کیا اس حوالے سے ٹیک ہے, اور ان کی رائے کتنی اہمیت کی حامل ہوگی ویزا وی ایران امریکن جو اس وقت کانفلکٹ ہے؟ یقیناً چائنا کی رائے اور چائنا کی جو اکنامک مائٹ ہے اور چائنا کی جو انویسٹمنٹ ہے امریکہ میں, ان تمام کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو ظاہر ہے ان کی رائے کو تو اگنور نہیں کیا جا سکتا چائنا کو. اور یہ درست ہے کہ چائنا جو اس وقت چائنا ہے وہ 10 سال پہلے وہ چائنا نہیں تھا, اس سے بہت زیادہ قوی چائنا ہو گیا ہے, مضبوط ہو گیا ہے, اور چائنا بالکل پیرل آتا جا رہا ہے. دنیا کی دوسری بڑی اکانومی ہے, تقریباً 20 ٹریلین سے زیادہ کی ان کی اکانومی ہے. اسی طریقے سے ان کی 2010 سے بگیسٹ مینوفیکچرنگ پاور ہے, اور 2013 سے ٹریڈنگ میں دنیا کا سب سے بڑا ہے. بی آر آئی کے حوالے سے, سی پیک کے حوالے سے دنیا میں 157 ممالک سے اس کا ایک سافٹ امیج بھی ہے, اور ایک رب سب بھی ہے, ایک ایم او یو بھی ہے, ایگریمنٹس ہے بہت ساری کنٹریز کے ساتھ. تو ان تمام چیزوں کو دیکھیں تو یس امریکہ پر بھی اس کا اثر ہے. اور ابھی آپ نے سن ہی لیا ڈاکٹر صاحب کی بات کہ کس طرح ڈاکٹر عادل صاحب نے جو بات کی کہ کس طرح یاترا کیا جا رہا ہے یورپین کنٹری کے سربراہان کے طرف سے, یو کے طرف سے, کینیڈا کے طرف سے, اور امریکہ کے طرف سے خود. تو ظاہر ہے گلوبل نارتھ سے گلوبل ساؤتھ کا سفر جو کہ اس میں شاید 2 دہائیاں لگتی, لیکن اب یہ جو پیراڈائم چینج ہوا ہے ایران اور امریکہ اسرائیل کی وار کی وجہ سے, اس میں میرے پرسپیکٹو کے حساب سے
स्पीड और तेज हो गई है। और अगर देखा जाए कि अस्करी लिहाज से तो यस, चाइना के अगर साजो सामान के लिहाज से देखा जाए और अगर बजट के लिहाज से देखा जाए, अमेरिका और चाइना के अस्करी बजट के लिहाज से, तभी चाइना के पास अभी चाइना को उसमें वक्त लगेगा। लेकिन चाइना के पास अगर आप एआई के हिसाब से, उसके डेवलपमेंट के हिसाब से, उसके रिसर्च कैपेबिलिटी के हिसाब से, उसके स्पेस में रिसर्च और स्पेस, रशिया और चाइना मिलकर जो स्पेस में वेपनाइजेशन का सिलसिला चल रहा है, उससे अमेरिका भी यकीनन, इसीलिए तो उन्होंने ग्लोबल डॉम का जो अनाउंस किया है, वो किस लिए किया है? वो इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि आने वाली जंगों में स्पेस पे जो मजबूत होगा, जो ताकतवर मुल्क होगा, वही राज करेगा दुनिया पर, उसी को ही ज्यादा तक़वियत मिलेगी राज करने की। तो यस, आपके सवाल का एक लाइन में जवाब ये है कि चाइना की बात को बिल्कुल मायने है, लेकिन चाइना खुल कर नहीं आता है सामने। चाइना किसी कॉन्फ्लिक्ट में खुद नहीं कूदता है। चाइना मुख्तलिफ डिप्लोमेटिक अंदाज में, आप देखेंगे चाइना ने ईरान यूएस कॉन्फ्लिक्ट के सिलसिले में अपने जो 4 पॉइंट दिए, वो एंड यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के मुताबिक है, इंटरनेशनल कानून के मुताबिक है कि सॉवरेनिटी का ख्याल रखा जाए, यूनिलैटरल हमला किसी पे ना किया जाए, और जो उनका हक है उसके मुताबिक उनको वो हक मिलना चाहिए मुख्तलिफ ममालिक को, उनकी टेरिटोरियल। तो ये तमाम चीजें जो है, चाइना बड़ी ब्रॉड वे में और डिप्लोमेटिक अंदाज में वो किसी मुल्क को सपोर्ट करता है। लेकिन ये दुरुस्त है कि जिस तेजी से ग्लोबल नॉर्थ से ग्लोबल साउथ की तरफ सफर जारी है, तो इस पूरे इलाके का एक सिक्योरिटी पैराडाइम चेंज हो जाएगा, इस पूरे इलाके की कैलकुलस सिक्योरिटी की चेंज हो जाएगी आगे जाके। लेकिन जब तक वो चेंज नहीं होगी, उस वक्त तक जिस तरह के एयर वाइस मार्शल साहब कह रहे थे कि सिचुएशन वोलाटाइल रहेगी। इजराइल का जब तक अमेरिका की पुष्ट पनाही इजराइल पर रहेगी, जो कि आगे आने वाले वक्तों में फोर्सिबल फ्यूचर तक रहेगी, क्योंकि जो लॉबी वहां है उसकी सराहत अमेरिका के तकरीबन तमाम महकमों में, व्हाइट हाउस के से लेकर हर महकमे में मौजूद है। लिहाजा वो यकीनन उनकी उसकी वजह से वोलेटिलिटी रहेगी। लेकिन ये जब सफर मुकम्मल हो जाएगा ग्लोबल नॉर्थ से ग्लोबल साउथ का, तो उसके बाद फिर जाहिर है ये पलड़ा भारी हो जाएगा ग्लोबल साउथ का, चाइना रशिया ये ब्लॉक पूरा। तो उसके बाद फिर ये मामला दूसरे होंगे, सिक्योरिटी पैराडाइम चेंज हो जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। डॉक्टर यासिर मसूद साहब, सर मैं आपसे जानना चाहूँगा, जो वज़ीर आज़म का दौरा है, एक तो ये CPEC फेज़ 2 के हवाले से बड़ा शामिल है, दूसरा इसकी टाइमिंग्स की वजह से ये भी कहा जा रहा है कि डिस्कशन में जो ईरान और अमेरिका के दरमियान इस वक्त मामलात हैं, आपने देखा कि जो तेहरान प्रोसेस भी हुआ और हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब वहाँ मौजूद थे, ISPR की जानिब से बताया जा रहा है कि मुस्बत जो है और मानीखेज़ मुज़ाकरात हुए। आप किस तरह असेस करेंगे सिटिंग इन बीजिंग, एक तो पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात, ज़ाहिर बात है 75 साल का सफ़र है और इसको डायमंड हम जुबली अपनी मना रहे हैं, उसके तनाज़र में, CPEC फेज़ 2 के तनाज़र में, और ये जो मामला जो पाकिस्तान जैसे डॉक्टर मार्को रूबियो साहब कह रहे हैं कि प्राइमरी इंटरलॉक्यूटर है, उसका किरदार जो है, और चाइना भी चाह रहा है कि ये पाकिस्तान की पुष्ट पे खड़ा है, वो भी चाहता है कि ये हॉस्टिलिटी ख़त्म हो और अब नया हॉर्मुज़ खोले, तो उसको कैसे आप एनालाइज करेंगे डॉक्टर यासिर? ये बड़ा अच्छा, और 2-3 सवाल थे आपके एक सवाल में, और मैं इससे इब्तिदा करूंगा कि जब तक जैसे हम चाइना पाकिस्तान रिलेशंस की बात करते हैं, जिस तरीके से वो इवॉल्व हुए हैं ओवर द इयर्स, और जिस तरह थ्रू थिक एंड थिन दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे का साथ दिया है, टेस्टिंग टाइम में, टेंटलाइजिंग टाइम में, ट्राइंग टाइम्स में, तो उससे ये जाहिर होता है कि ये रिलेशनशिप बड़े पॉजिटिव समत में इवॉल्व हुआ है। हम गोल्डन जुबली तो मना रहे हैं, और उसमें ऑफ कोर्स यहाँ बीजिंग में इसकी इम्पोर्टेंस तो है ही, लेकिन जो ओवरऑल एनवायरनमेंट है उसमें जो ये वाला जो विजिट है, इसको कोई रूटीन डिप्लोमेटिक ओपनिंग या रूटीन डिप्लोमेसी के तनाज़ुर से बहुत बड़ा देखा जा रहा है। और ये क्या रिफ्लेक्ट करता है, देखें जो सिग्नलिंग है ना, वो हमें बहुत कुछ बताती है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है वो प्रेसिडेंट शी से भी मिलेंगे और इनके प्रीमियर से भी मिलेंगे, और इससे भी बड़ी बात अगर आप देखें कि इसकी टाइमिंग की आपने बात जी, अभी बीजिंग में पिछले 6 माह में आउट ऑफ 5 UN सिक्योरिटी काउंसिल मेंबर्स में से 4 को उन्होंने होस्ट किया, और उसके अलावा जो है रीजनल जो एक्टर्स हैं उनके लीडर्स वो बैक एंड फोर्थ बीजिंग आ रहे हैं।
सो बीजिंग इटसेल्फ जो है वो इमर्ज हो रहा है एज ए डिप्लोमेटिक हब, क्योंकि दुनिया में इतनी अनसर्टेनिटी है, ट्रस्ट डेफिसिट है, उसका जितना भी मैं समझता हूं कि बीजिंग उसको कैच कर रहा है इस अपॉर्चुनिटी को, और कंट्री मुल्क में दुनिया में स्टेबिलिटी को वो प्रमोट कर रहा है, रूल्स बेस्ड ऑर्डर की बात कर रहा है, पीस एंड डेवलपमेंट की बात कर रहा है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें कि दो बड़े पावरफुल लीडर्स ने बीजिंग का विजिट किया और उसके साथ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का विजिट है, ये इटसेल्फ जो है सिग्निफाई करता है कि कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस पाकिस्तान की बढ़ गई है। डेफिनेटली जो पाकिस्तान का क्लाउट है, डिप्लोमेटिक क्लाउट है, शटल डिप्लोमेसी में डे इन एंड डे आउट जो पाकिस्तान ने एफर्ट्स की हैं, उसके फ्रूट्स जो हैं वो हमें मिल रहे हैं। तो अब चाइना जो है, मैं क्या इससे क्या हम अखज़ करते हैं, इस विजिट से ये फील हो रहा है कि जो हमारे अब तक के एग्जिस्टिंग रिलेशंस थे उसमें एक ट्रेमेंडस चेंज आएगी। अगर हम सी पैक की भी बात करें तो उसका जो फर्स्ट फेज था वो रोड्स के ऊपर था, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर था, हम एनर्जी डेफिशिएंट थे, उस सी पैक फेज 1 ने हमें एनर्जी एफिशिएंट बनाया। ये जो नेक्स्ट फेज है ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें रीजनल इंटीग्रेशन होनी है, इसमें इंडस्ट्रियल अपग्रेडिंग होनी है, इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बात हो रही है, जिसकी पाकिस्तान को अशद जरूरत है। तो मैं समझता हूं कि बड़ी अच्छे और पॉजिटिव सिमत में ये रिलेशन वेरी इंपॉर्टेंट। जी सर, मैं दोबारा लौट के आता हूं। डॉक्टर आदिल नजब साहब, जी आखिरी पॉइंट बताएं जी आमिर साहब। जी आखिरी पॉइंट ये है कि जो आपने बात की यासर साहब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के हवाले से, जी और मैं एम्बेसडर साहब को भी एक थोड़ा सा इसमें ऐड अप करना चाहूंगा कि वो खुल के सामने नहीं आता चाइना, वो खुल के सामने नहीं आएगा। उसकी रीजन ये है कि चाइनीज की जो फॉरेन पॉलिसी है या फॉरेन पॉलिसी टूल्स जो हैं इनके यहाँ विकेबलरी, लैंग्वेज और सिग्नलिंग बहुत मैटर करती है, तो वो सपोर्ट करते हैं इस पूरे मामले में। आपने देखा है कि ईरान को वो सपोर्ट करते आए, अच्छा, और करते रहेंगे आगे भी। तो मैं समझता हूं कि जो पाकिस्तान का रोल है एज ए स्टेबलाइजर, उसको चाइना बहुत ज्यादा वैल्यू दे रहा है और उसको एक्सटेंड करना चाहता है कमिंग टाइम में। डॉक्टर आदिल नजब साहब, सर रीजनल इंटीग्रेशन की भी बात कर रहे हैं, और ये जो ममालिक हैं इसमें मैं अगर आपकी रहनुमाई चाहूँ तो चाइना सी पैक में इनको शामिल करना चाह रहा है। आप ईरान की बात कर लें, पाकिस्तान तो ऑब्वियसली सी पैक का है, हम तो फेज़ 2 की बात कर रहे हैं। तो इस रीजनल इंटीग्रेशन के जो सी पैक फेज़ 2 है उसको आप कैसे एनालाइज करेंगे, ये जो इस वक्त मिडिल ईस्ट की सिचुएशन है उसके भी तनाज़र में, और 75 ईयर्स ऑफ पाक चाइना फ्रेंडशिप को आप कैसे डिफाइन करेंगे सर? देखिए, अगर मैं 75 ईयर वाली जो बात है, पाकिस्तान के लिए ये सबसे अहम रिलेशनशिप है। पाकिस्तान के लिए ये सबसे अहम रिलेशनशिप रही है, और कम से कम फोर्सिबली इट विल रिमेन पाकिस्तान मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिलेशनशिप। सो और चाइना के लिए भी पाकिस्तान बड़ा ज़रूरी रहा है। और क्योंकि वक्त के साथ देखिए, सियासत में दोस्तियां नहीं होती हैं, सियासत में, आलमी सियासत में ज़रूरतें होती हैं, लेकिन जब आपकी रिलेशनशिप इतनी तवील हो तो आपकी आदत जो है वो मुस्तहकम होती जाती है। आपको पता होता है कि आप किस चीज़ पे किसके लिए डिपेंड कर सकते हैं। सो अगर आप ये 75 साल देखें, उसमें चाइना कितना तब्दील हुआ, दुनिया में कोई मुल्क उतना नहीं तब्दील हुआ। उस तब्दीली में पाकिस्तान जो था वो चीन के साथ था, और उसमें पाकिस्तान पे भी जो चीज़ें आई, जो अप्स आए, जो डाउन्स आए, वो उसमें भी चाइना साथ था। तो उससे एक स्टेबिलिटी मिली है। मेरे ख्याल में उसकी सियासी अहमियत यह है कि जिस दौर में अब हम हैं और जा रहे हैं जो अनस्टेबल रहेगा, वहाँ स्टेबल रिलेशनशिप्स की वैल्यू बड़ी होगी। वेरी इंपॉर्टेंट। पाकिस्तान की चैलेंज वही रहेगा कि बिकॉज पाकिस्तान के लिए चाइना इज अ नॉन नेगोशिएबल रिलेशनशिप। किसी ना किसी वक्त अमेरिका, और ऑलरेडी हो नजर आ रहा है, अमेरिका और चीन की जो कशीदगी है, कभी ना कभी चाइना खुल के आएगा, आना पड़ेगा, हर बड़ी ताकत को आना पड़ता है। एट दैट पॉइंट जब पाकिस्तान पे प्रेशर होंगे साइडें पुगने के, देन द क्वेश्चन विल बिकम कि व्हाट डू वी डू। और मेरे ख्याल में इस वक्त अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान हैज प्लेड वेरी वेरी वेल एंड प्रिंसिपल पे प्ले किया है कि जी हम जो हैं, हम असूल के साथ हैं, प्रिंसिपल के साथ हैं, हम एक टीम चूज करने वाले नहीं। लेकिन फॉर पाकिस्तान एंड फॉर चाइना, आई थिंक इंटरनेशनल अफेयर्स में, मैं सिर्फ हमारी बात नहीं कर रहा, ये जो रिलेशनशिप है ये बड़ी इंपॉर्टेंट रही है।
वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जुल्फ़िकार महतूब साहब टुवर्ड्स द एंड हमें ज्वाइन किया उन्होंने। महतूब साहब, आप किस तरह देख रहे हैं पाकिस्तान और चाइना का रिलेशनशिप? डॉक्टर आदिल नजम साहब ने उसको बड़ा अहम नुक्ते को छेड़ा है कि इस वक्त इंस्टेबिलिटी में एक स्टेबल रिलेशनशिप है चाइना और पाकिस्तान का, और डॉक्टर यासिर मसूद साहब कह रहे हैं कि ये जो दौरा है उसकी टाइमिंग भी बड़ी अहम है, क्योंकि दो सुपर पावर्स के सदूर जो हैं अमेरिका और रशिया के, उसके दौरे के बाद जो है, उन दौरों के बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा जो है वो शेड्यूल हुआ है। जी महतूब साहब। जी बिल्कुल अनवर साहब, बहुत इम्पोर्टेंट दौरा है, और मैं ये समझ रहा हूँ कि जो बाज़ लोग हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, वो भी ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान एक मिडिल पावर बन के अब उभरा है। जी। अब आप जरा गौर से देखें कि जब से जो पिछले 10 मई वाला हमारा रिजॉल्व है, उसके बाद से पाकिस्तान की जो हैसियत है, उससे पहले की अगर आप देखें तो डिप्लोमेटिकली और दुनिया के अंदर हमारी हैसियत कुछ और थी, और उसके बाद कुछ और हुई है। और ये जो दौरा जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप के बाद और जो है वो रशियन प्रेसिडेंट के बाद, व्लादिमीर पुतिन के बाद शहबाज शरीफ का ये दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इस वक्त जो वो टाइमिंग की बात है, वो एक और तरह से दूसरे एंगल से आप देखें तो मार्को रूबियो इस वक्त इंडिया में है। यस। तो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर का चीन के अंदर होना इस बात की नुमाइंदगी भी करता है कि अगर कोई बैलेंस अगर क्रिएट होना भी है इस खित्ते में, तो वो पाकिस्तान और चीन की ताकत को कोई अनचैलेंजेबल है। और दूसरा ये कि मैं आपको इंडिया के हवाले से जो मार्को रूबियो का दौरा है, वहां से सबसे इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि वो $500 अरब की जो पाकिस्तान वो अमेरिका कह रहा है कि हमसे इंपोर्ट करें, उसमें तेल का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन इंडिया के लिए मसला ये बना हुआ है कि मार्को रूबियो को अकोमोडेट नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उनकी रिफाइनरियां अमेरिकी लाइट जो तेल है उसको प्रोसेस ही नहीं कर पाती। तो ये एक वहां पे एक मसला बनेगा। और फिर पाकिस्तान जब चाइना की तरफ जाएगा तो हमारा जो सी पैक 2 है, उसके जो B2B प्रोजेक्ट्स हैं हमारे, खासतौर पे EPZ जो बनने हैं, उसको आप देखिएगा कि ये टेक्सला से लेके और नीचे गवादर तक, और फिर सारे पंजाब में और सिंध में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी डेवलपमेंट होने वाली है। और इस बड़ी डेवलपमेंट के अंदर जो एग्रीकल्चर सेक्टर की जो मॉडर्नाइजेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, और वहाँ पे जो दस्तकारी के यूनिट लगेंगे वो बड़े इंपॉर्टेंट। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात अनवर साहब ये होगी कि पाकिस्तान जिसके पास जो इस वक्त बिजली की एक्स्ट्रा कैपेसिटी है वो यूटिलाइज हो जाएगी। और जो हमारे ऊपर तनकीद हो रही है, जो हम समझा जा रहा है कि पाकिस्तान ने अजाफी प्लांट लगाए हैं, तो वो जब खपत हो जाएगी तो 6-7% पे ग्रोथ होगी, और पाकिस्तान मेरे ख्याल में बहुत मजबूत बुनियादों पे इस वक्त खड़ा है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच थ्री ऑफ यू। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आदिल नजम साहब आपका, डॉक्टर यासिर मसूद साहब आपका, और जुल्फ़िकार महतूब साहब, इससे कबल जमील अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद है, और एयर मार्शल आमिर मसूद साहब। व्यूअर्स, हमने आज स्टॉक टेकिंग की जो इस वक्त फॉरेन फ्रंट के अहम इशूज़ हैं। एक जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकराती अमल है, उसके हवाले से तवक्कुआत ये हैं कि मुस्बत पेशरफ जो है वो निकल सकती है, और हम दवागो भी हैं और पुरुमीद भी हैं कि निकले, क्योंकि पाकिस्तान इस पर सालिसी का किरदार आप कह लें, मुज़ाकरत कारी का आप कह रहे हैं, वो मीडिएशन भी करवा रहा है। दूसरी बात, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा है चीन, इसको भी हम टच करते रहेंगे। और जो CPEC फेज़ 2 है, जिसको कहा जाता है कि ये गेम चेंजर मंसूबे का दूसरा हिस्सा है, उसकी तफसीलात और उससे जुड़े हुए मामलात को भी प्रोग्राम में कल तक के लिए उठा रखते हैं। मुझे सैयद अनवारुल हसन और सच टेक प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद। दुरुस्त।